حامدا و मुसल्लिया व मुसल्लिमा। क्या तबलीगी जमात के 6 नंबर पूरा का पूरा दीन है? देखिए मौलाना साद साहब इस क्लिप के अंदर क्या फरमा रहे हैं। आप इन सिफात की गहराई को पहुंचेंगे ना, आपको अंदाजा हो जाएगा कि दीन का कोई काम 6 नंबर से छुटा हुआ नहीं है। वरना जो 6 नंबर जिनको बयान नहीं करने आते ना, वो ये कहते हैं कि 6 नंबर पूरा दीन नहीं है। मेरे नजदीक उनसे ज्यादा बेवकूफ कोई नहीं जो ये कहे कि 6 नंबर पूरा दीन नहीं। हाँ, ये हैरत होती है सुन के। अपने साथी के ये 6 नंबर पूरा दीन नहीं है, पूरा दीन तो वह जो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लेकर आए हैं। अरे इसका मतलब ये है कि 70 साल से तबलीग में नाक़िस दीन की तबलीग हो रही। इनमें एक सब समझ नहीं आती बात कि कैसे कह दिया ये कि 6 नंबर पूरा दीन नहीं। पहले जब उलमा इकराम से पूछा जाता था कि क्या 6 नंबर पूरा दीन है, तो वो ये कहते थे कि ये बात अकाबिरीन की तरफ से नहीं है, ये नीचे वाले कुछ जाहिल आवाम है जो इस तरह की बातें करती हैं। जबकि हकीकत क्या है ये मैंने आप लोग के सामने पेश कर दी कि इस जमात के बड़े जिम्मेदारान भी इसको कह रहे हैं, और जो लोग ये कहते हैं कि 6 नंबर पूरा दीन नहीं है उनको बहुत बड़ा बेवकूफ करार दे रहे हैं। मौलाना की ये क्लिप उन मुफ्तियान किराम और उलमा के लिए लम्हे फिक्रिया है जो तबलीगी जमात की हर गलती की बेजा तावील करते रहते हैं, चाहे मुफ्ती तारिक मसूद साहब हो, मुफ्ती अब्दुल वाहिद कुरैशी साहब हो या कोई भी आलिम दीन हो। इन उलमा का ये कहना कि तबलीगी जमात के अकाबिरीन जो है इस तरह की बातें नहीं करते और वो उसको पूरा दीन नहीं मानते, बल्कि ये नीचे वालों की गलती है, ये तवजीहुल कौल बिमा ला यरदा बिहिल काइल की कबील से है। और जब बाज़ मुहक्किकीन उलमा ने इस पर रद्द किया कि 6 नंबर पूरा दीन नहीं है, तो कुछ लोग आगे से उठकर ये जवाब देने लगे कि क्या 6 नंबर के अंदर इल्म का नंबर नहीं है, और जब इल्म का नंबर 6 नंबर के अंदर मौजूद है तो इल्म के अंदर सारी की सारी चीजें आ गई, पूरा का पूरा दीन ही उसमें समा गया। तो इसका जवाब यह है कि जब इल्म के अंदर पूरा का पूरा दीन समा गया तो फिर पहला नंबर ईमान और दूसरा नंबर नमाज और फिर जिक्र और इकराम मुस्लिम, इखलास से नियत और तबलीग में निकलना, इसकी भी क्या जरूरत, इन 5 नंबरों की भी क्या जरूरत है। और परहेज के तौर पर जो लायानी से बचने के लिए कहा जाता है, इसकी भी क्या जरूरत है। सब कुछ इल्म ही के अंदर आ गया, सबको इल्म ही के अंदर रहने देते। सबसे पहले तो एक बात आप अच्छे से समझ लीजिए कि किसी भी चीज के बारे में एक होता है इजमाल और एक होती है उसकी तफसील। इजमाल कहते हैं खुलासा और मुख्तसर अंदाज में किसी चीज को पेश करना, और तफसील कहते हैं कि किसी भी चीज को वाज़ेह तौर पर खोल खोल कर मुफस्सल अंदाज के अंदर पेश करना। जहां पर भी इजमाल होता है तफसील उसके साथ में आती है। अगर किसी भी चीज का सिर्फ इजमाल हो और तफसील हो ही ना, तो दरअसल ये इजमाल नहीं बल्कि धोखा है। अब आप देखिए कि कुरान करीम के अंदर सूरह फातिहा जो है ये पूरे कुरान का इजमाल है, और उसके बाद फौरन पूरा कुरान करीम तफसील से भी मौजूद है। इसकी एक हिस्सी मिसाल भी ले लीजिए। सुपर मार्केट आप में से हर एक शख्स ने देखा हो। सुपर मार्केट का दावा ये होता है कि आप हमारी दुकान में आएंगे तो आपको एक छत के नीचे सारी की सारी चीजें आपको मिल जाएंगी। आपको टॉयलेटरीज भी मिल जाएंगी, और आपको बिछोने के लिए बेडशीट्स, टॉवल, तकिए, पलंग, ये सारी चीजें भी मिल जाएंगी, और साथ में आपको खाने पीने की अशिया ये भी आपको वहां पर मुहैया हो जाएंगी, जिसमें सब्जियां भी होंगी और दीगर चीजें भी होंगी। इसके अलावा आपको रोजमर्रा के इस्तेमाल की जो मशीनरीज हैं वो भी आपको वहां पर मिल जाएगी। इस्त्री है, सुई है, सिलाई मशीन है, मोबाइल फोन्स हैं, नेल कटर है, वगैरह वगैरह। अब सुपर मार्केट का जो ये दावा है ये उसका इजमाल है। सुपर मार्केट का जो खुद नाम है ये इजमाल है, लेकिन जैसे ही आप सुपर मार्केट में दाखिल हो जाएंगे तो तफसील पूरी की पूरी आपके सामने आ जाएगी। अगर कोई सुपर मार्केट वाला ये दावा करे कि हमारी दुकान सुपर मार्केट है, लेकिन दुकान के अंदर घुसते ही आपको पता चला कि यहाँ पर तो 2-4 चीजों के अलावा 5-8 चीजों के अलावा और सामान है ही नहीं, तो आप ये कहेंगे कि सुपर मार्केट का दावा करना ये धोखा है और गलत बयानी है। बिल्कुल इसी तरह अगर तबलीगी जमात वाले ये दावा कर रहे हैं कि 6 नंबर पूरा का पूरा दीन है और ये 6 नंबर इजमाल है, तो उसकी तफसील कहाँ है। तबलीगी जमात के अकाबिरीन जो है कहाँ पर पूरे के पूरे दीन को समझाते हैं। क्या तबलीगी जमात के अकाबिरीन इल्मुल फराइज के मसाइल को समझाते हैं, मीरास के मसाइल समझाते हैं। मीरास के मसाइल तो छोड़ दीजिए, तबलीगी जमात के अंदर मसाइल ही को बयान करने की गुंजाइश नहीं। वो तो कहते हैं कि हमारा काम सिर्फ फजाइल का है। जब आपका काम सिर्फ फजाइल का है और आप मसाइल को अपने काम के अंदर शुमार ही नहीं करते, तो आप 6 नंबर को पूरा दीन किस तरह कह सकते हैं। अगर इजमाल सिर्फ इस वजह से हो कि इल्मी एतबार से किसी चीज को समझना मकसूद हो और वो अपनी सारी तफसीलात को उस इजमाल के अंदर लिए हुए हो, तो इसमें कोई हर्ज की बात नहीं है। लेकिन अगर इजमाल ऐसा हो कि वो इजमाल उसकी तफसीलात को छुपाने के लिए हो, और वो इजमाल ऐसा हो कि वो इजमाल उसकी तफसीलात से गाफिल कर दे, तो ये इजमाल नहीं, धोखा और फ्रॉड है। अफसोस इस बात पर नहीं होता कि जाहिल आवाम मौलाना की
کی ان باتوں کو ہمیشہ تسلیم کرنے کے لیے تیار رہتی ہے۔ افسوس تو اس بات پر ہوتا ہے کہ کچھ بڑے علماء بھی مولانا کی ان غلط باتوں کی فاسد اور باطل تعویلات بعیدہ کرنا شروع کر دیتے ہیں۔ دیکھیے مفتی منیر اخون صاحب مولانا کی اس بات کی تعویلات کیسے پیش کرنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ اور تبلیغ کے 5 نمبروں میں 5 شعبوں کا اشارہ موجود ہے۔ چنانچہ پہلا نمبر کلمہ طیبہ ہے، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ۔ تو یہ کلمہ طیبہ یہ گویا کہ عقائد کا عنوان ہے، عقیدے کا عقائد جو ہے اس کا عنوان ہے کہ اس کے تحت جتنے بھی عقائد ہیں اللہ کی ذات کے حوالے سے، صفات کے حوالے سے، نبوت کے حوالے سے، بعثت کے حوالے سے اور آخرت کے حوالے جتنے عقائد ہیں وہ سارے کلمہ طیبہ کے عنوان کے تحت آ گئے۔ کہہ رہے ہیں کہ پہلا نمبر جو ہے یہ سارے کے سارے عقائد کا عنوان ہے۔ اگر ایسی بات ہے تو تبلیغی جماعت کے اندر سارے کے سارے عقائد بھی سکھائے جاتے ہوں گے۔ اگر سارے کے سارے عقائد سکھائے جاتے ہیں تب تو یہ اجمال ٹھیک ہے، اور اگر سارے عقائد سکھائے نہیں جاتے یا سارے عقائد ان کو بتائے نہیں جاتے تو یہ اجمال نہیں بلکہ یہ اجمال دھوکہ ہے۔ سمپل سا سوال ہے کہ عقیدہ تحاویہ کے اندر اہل السنت والجماعت کے جتنے عقائد ہے کیا تبلیغی جماعت والوں کو یہ سارے عقائد بتائے جاتے ہیں، ان کی دعوت اور تبلیغ کی جاتی ہے؟ جس طرح مولانا سعد صاحب فرما رہے تھے تو کیا ہم ناقص دین کی تبلیغ کر رہے ہیں؟ یعنی ان کے نزدیک 6 نمبر کی تبلیغ کرنا کامل دین کی تبلیغ ہے۔ اگر کامل دین کی تبلیغ ہے تو کیا پہلے نمبر کے تحت سارے کے سارے اہل السنت والجماعت کے عقائد تبلیغی جماعت والوں کو سکھائے جاتے ہیں؟ دوسرے نمبر پر مفتی منیر اخون صاحب مولانا سعد صاحب کا دفاع کرتے ہوئے کہہ رہے ہیں، دوسرا اس کے اندر نماز ہے۔ نماز عبادات کا عنوان ہے کہ جتنی بھی عبادات ہے اس نماز کے عنوان کے نیچے ساری عبادت آ گئیں، کیونکہ نماز بدنی عبادت ہے اور عبادت حقیقت میں بدنی ہوتی ہے۔ مالی عبادت تو مال تو اس کے قائم مقام کیا جاتا ہے، تو لہٰذا بدنی عبادت نماز کے نیچے روزہ بھی آ گیا، زکوٰۃ بھی آ گئی، حج بھی آ گیا، ساری عبادات نماز کے نیچے آ گئی، کیونکہ نماز سب سے افضل عبادت ہے اور حقیقی عبادت ہے ہی نماز، کیونکہ باقی ساری مشروط ہیں۔ روزہ اگر صحت مند ہے تو روزہ ہے ورنہ نہیں، فدیہ دے دو۔ زکوٰۃ مالدار ہے زکوٰۃ دے دو ورنہ معاف، اگر مالدار ہے تو حج فرض ہے ورنہ نہیں۔ تو اصل عبادت نماز ہی ہے، تو اس نماز کے نیچے ساری عبادتیں آ گئیں۔ کہ چونکہ نماز جو ہے یہ سب سے اہم اور سب سے افضل عبادت ہے، اس لیے دوسری ساری کی ساری عبادتیں اسی کے ضمن میں آ گئی۔ روزہ، حج، زکوٰۃ وغیرہ سب کے سب نمازی کے ضمن میں آ گیا۔ تو اس کا جواب یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے 27 جگہ پر نماز کے ساتھ میں زکوٰۃ کو قرآن کے اندر ذکر فرمایا۔ اقیم الصلاۃ آتوا الزکاۃ، اقیم الصلاۃ آتوا الزکاۃ، اقامت صلاۃ ایتاء زکاۃ۔ تو اللہ تعالیٰ بھی قرآن کے اندر صرف نماز ہی کو ذکر کر دیتے، زکوٰۃ کو اس کے ساتھ میں ذکر کرنے کی ضرورت ہی کیا تھی؟ پھر مفتی منیر صاحب کہہ رہے ہیں کہ باقی ساری عبادتیں مشروط ہیں، مال ہوگا تو زکوٰۃ ہے، مال ہوگا تو حج ہے، صحت مند ہے آدمی تو روزہ ہے، اسی طرح نماز بھی تو مشروط ہے۔ اگر حائضہ ہے تو نماز نہیں ہے، نفاس کے اندر عورت ہے تو نماز نہیں ہے، آدمی اتنا ذرا بیمار ہو گیا کہ وہ لیٹ کر اور اشارے سے بھی نماز نہیں پڑھ سکتا تو اس کے لیے بھی نماز نہیں ہے، تو نماز بھی مشروط ہو گئی۔ تو دوسری ساری عبادتوں کو یہ کہہ دینا کہ یہ ساری کی ساری مشروط ہے، اس وجہ سے اس کے ذکر کرنے کی ضرورت نہیں ہے، اور نماز سب سے اہم ہے، نماز مشروط نہیں ہے، یہ بات مفتی صاحب کی غلط ہے۔ معاملات جو ہے اس کا عنوان ہے اخلاص نیت، کیوں ایک نمبر اخلاص نیت، کیونکہ دیکھیں نیت کا کھوٹ پیدا ہوتا تو معاملے میں کھوٹ آتا ہے۔ درست ہے، تو انسان نیت میں کھوٹ ہوتی ہے، پھر اس کے بعد ملاوٹیں کرنے لگتا ہے، معاملے میں کھوٹ کرتا ہے، جھوٹ بولتا ہے، مال بنانے کے لیے الٹی بات کرتا ہے، تو نیت کا کھوٹ۔ تو اخلاص نیت جو ہے اس کا نمبر یہ اصل میں معاملات کی درستگی کا اشارہ ہے۔ پھر کہا کہ معاملات کا عنوان ہے اخلاص نیت، 5واں نمبر، یعنی جس کے دل کے اندر کھوٹ ہوگی وہی معاملات کے اندر گڑبڑ کرے گا، اور جس کے اندر اخلاص ہوگا، دل صاف ہوگا، وہ معاملات کی خرابی نہیں کرے گا۔ تو ہمارا جواب یہ ہے کہ اخلاص کی ضرورت کیا صرف معاملات کے اندر ہے؟ کیا عقائد کے اندر اخلاص کی ضرورت نہیں ہے؟ عبادات کے اندر اخلاص کی ضرورت نہیں ہے؟ اور معاشرت کے اندر اخلاص کی ضرورت نہیں ہے؟ اخلاص تو ساری چیزوں میں ضروری ہے، معاملات میں بھی، معاشرت میں بھی، ایمانیات میں بھی، عقائد میں بھی، ساری چیزوں کے اندر اخلاص ضروری ہے۔ جب ساری چیزوں کے اندر اخلاص ضروری ہے تو صرف اخلاص ہی کو رکھ دیتے، باقی 5 نمبروں کے ذکر کرنے کی ضرورت ہی کیا تھی؟ کیا ساری کی ساری عبادتیں اخلاص کے تحت نہیں آ جائے گی؟ عقائد سارے اخلاص کے تحت نہیں آ جائیں گے؟ اس لیے مولانا کا یہ جواب بھی بالکل بودا ہے۔ پھر مفتی منیر صاحب نے یہ کہا کہ اکرام مسلم جو ہے یہ معاشرت کا عنوان ہے۔ معاشرت جو ہے اس کا عنوان اکرام مسلم ہے، کیونکہ ایک نمبر اکرام مسلم، اکرام مسلم کا ایک دوسرے کا اکرام احترام کرے انسان، میل ملاپ۔ تو معاشرت جو پورا باب تھا اس کا جو ہے شعبے کا جو عنوان جو ہے اکرام مسلم۔
معاشرت کی جتنی ساری چیزیں ہیں وہ ساری کی ساری اکرام مسلم کے اندر آ گئی. تو ہمارا اعتراض یہی ہے کہ اجمال اگر صرف یہ ہو کہ علمی اعتبار سے کسی چیز کو سمجھنا ہو اور وہ اجمال اپنے اندر ساری کی ساری تفصیل کو لیے ہوئے ہو تو اس اجمال کے اندر کوئی خرابی نہیں ہے. لیکن اگر وہ اجمال ایسا ہو کہ اس کی تفصیلات سے دور دور تک اس کا کوئی لینا دینا نہ ہو تو یہ اجمال فقط فراڈ اور دھوکہ ہے, یہ اجمال نہیں ہے. بالکل اسی طرح تبلیغی جماعت کے جو 6 نمبر ہیں, اگر آپ یہ دعویٰ کریں گے کہ یہاں پر آپ کو ساری کی ساری چیزیں مل جائے گی, مکمل کا مکمل دین آپ کو مل جائے گا, اور عملی اعتبار سے آپ مکمل دین لوگوں تک نہیں پہنچا رہے ہیں اور عنوان یہ دے رہے ہیں کہ 6 نمبر پورا دین ہے, تو یہ صرف دھوکہ اور جھوٹ بیانی ہے. مفتی منیر صاحب نے اسلام کے 5 شعبوں کو تبلیغی جماعت کی 6 صفات کے ساتھ میں جوڑ کر یہ دعویٰ کیا ہے کہ 6 صفات کے اندر پورا کا پورا دین آ گیا. پہلی بات تو کہ مولانا اسحاق صاحب جو امیر تبلیغ ہیں انہوں نے جو ارشاد فرمایا بالکل درست فرمایا جی, اور یہی جو ہے تبلیغ کے اکابرین جتنے ہیں وہ سب یہی کہتے ہیں کہ یہ 6 نمبر ایسے الہامی نمبر ہیں جو بانی تبلیغ مولانا الیاس صاحب رحمۃ اللہ علیہ پہ اترے اور واقعی اس کے اندر پورا دین بند ہے, پورے دین کا عنوان یہ 6 نمبر ہے. تو میرا سوال ان سے یہ ہے کہ دارالقضاء اور عدالت کے معاملات کہاں ہیں اس میں, بیت المال کے معاملات کہاں ہیں اس میں, قتال اور فوج اور دفاع کے معاملات کہاں ہیں ان 6 نمبروں کے اندر. اسی طرح ایک لمبی لسٹ ہے جو آپ کو میں گنا سکتا ہوں کہ جو چیزیں نہ ان 6 صفات کے اندر ہے پھر بھی وہ ہمارے اسلام کا حصہ ہے. پھر مفتی منیر صاحب نے یہ بھی کہا کہ ان 5 شعبوں کے علاوہ چھٹا کوئی شعبہ ہی نہیں ہے. ایک مسلمان کی زندگی کے 5 شعبے ہیں جی. ایک عقائد کا شعبہ ہے جی, دوسرا عبادات کا شعبہ ہے, تیسرا معاملات کا شعبہ ہے, چوتھا معاشرت کا شعبہ ہے, اور 5واں اخلاق کا شعبہ ہے. درست. تو یہ 5 زندگی کے شعبے ہیں, 5 کے بعد چھٹا کوئی شعبہ نہیں. جیسے ارکان اسلام 5 ہیں, 5 کے بعد 6 نہیں ہیں, ایسے جو ہے یہ زندگی کے جو شعبے ہیں یہ بھی 5 ہیں, 5 کے بعد 6 نہیں ہیں. جب چھٹا کوئی شعبہ ہی نہیں ہے تو اسلامی حکومت کا شعبہ کہاں چلا گیا. پھر مفتی منیر صاحب یہ کہہ رہے ہیں جن لوگوں نے یہ کہا ہے کہ 6 نمبر پورا دین نہیں ہے انہوں نے سطحی نظر سے اس کو دیکھا, اور جس عالم نے اعتراض کیا ہے تو غالباً انہوں نے سطحی نظر سے دیکھا ہے. تو گہرائی سے اگر وہ غور کرتے تو ان کو پتہ چلتا کہ واقعی یہ 6 نمبر جو ہے وہ پورا دین اس کے اندر بند ہے. اب آئیے میں آپ کو مولانا عمر صاحب پالن پوری رحمۃ اللہ علیہ کی کلپ سناتا ہوں. 6 نمبر یہ پورا دین نہیں ہے بلکہ پورے دین پر چلنے کی آدمی میں استعداد اور صلاحیت پیدا کر دیتا ہے. یہ 6 باتوں کی ہمیں مشق کرنی ہے اور ان 6 باتوں کی دوسروں کو بھی دعوت دینی ہے. لیکن میں آپ کو بار بار کہوں گا کہ 6 نمبر یہ پورا دین نہیں بلکہ پورے دین پر چلنے کی اس سے استعداد پیدا ہوگی. اس کلپ کے اندر مولانا عمر صاحب فرما رہے ہیں کہ 6 نمبر مکمل دین نہیں. اب اگر مولانا سعد صاحب کی بات مانی جائے تو اس کا مطلب سیدھا سیدھا یہ ہوگا کہ مولانا عمر صاحب بہت بڑے بیوقوف ہیں جو 6 نمبر کو پورا دین نہیں کہہ رہے ہیں. مفتی منیر صاحب اخن کی بات مانی جائے تو ان کے نزدیک مولانا عمر صاحب جو ہے بہت ہی سطحی نگاہ سے انہوں نے دیکھا ہے 6 نمبر کو, جبکہ حقیقت یہ ہے کہ مولانا عمر صاحب پالن پوری رحمۃ اللہ علیہ کی رائے بالکل درست ہے اور 6 نمبر مکمل دین نہیں ہو سکتا. اور آپ کا یہ دعویٰ کرنا کہ 6 نمبر مکمل دین ہے یہ بالکل غلط بات ہے. کیا قتال فوج و دفاع کی تعلیمات تبلیغی جماعت والے دیتے ہیں؟ دارالقضاء کی تعلیمات تبلیغی جماعت والے دیتے ہیں؟ عدالتی نظام اور بیت المال وغیرہ اور بھی دیگر بہت ساری چیزیں ہیں, کیا سب ان چیزوں کی تعلیمات تبلیغی جماعت والے دے رہے ہیں؟ ان چیزوں کو تو چھوڑ دیجئے, تبلیغی جماعت کے اندر تو اب صرف 6 نمبر باقی رہ گیا ہے, نکلو اور نکالو, نکلو اور نکالو, نکلنے ہی کو اپنا مقصد بنا لیا ہے. اب ایک آخری بات کہہ کر میں اپنی بات کو ختم کرتا ہوں. تبلیغی جماعت والے جس بات کے اوپر اپنے کام کی بنیاد بتاتے ہیں یعنی امر بالمعروف اور نہی عن المنکر, اس بنیاد میں سے بھی خود صرف تبلیغ والے امر بالمعروف ہی کو لیے ہوئے ہیں. نہی عن المنکر تو خود ان کے نزدیک منع ہے اور ان کے اکابرین نے باقاعدہ نہی عن المنکر کرنے سے لوگوں کو روکا ہوا ہے اور باقاعدہ مثالیں پیش کی جاتی ہے کہ دیکھو اگر کہیں پر اندھیرا ہو جائے تو اندھیرا ڈنڈا لے کر بھگانے سے اندھیرا نہیں چلا جائے گا, بلکہ اگر آپ اجالا کرنے کی محنت میں لگ جائیں گے اور لائٹ جلا دیں گے اور دیا جلا دیں گے تو اندھیرا خود بخود چلا جائے گا. اس طرح کی باتیں اور مثالیں پیش کر کے قرآن کے ایک اہم فریضے سے نہی عن المنکر سے لوگوں کو روکا جاتا ہے اور کہا جاتا ہے کہ معروفات کی محنت میں لگ جاؤ, منکرات خود بخود ختم ہو جائیں گے. جبکہ ان لوگوں نے قرآن کو فراموش کر دیا اور قرآن کو بھول گئے کہ جا بجا قرآن کے اندر نہی عن المنکر کا ذکر آیا ہے, اور یہ بھی بھول گئے کہ بنی اسرائیل پر لعنت کیوں ہوئی, امر بالمعروف کو چھوڑنے کی وجہ سے نہیں ہوئی بلکہ نہی عن المنکر کو چھوڑنے کی وجہ سے ہوئی. اللہ تعالیٰ قرآن کے اندر فرما رہے ہیں لعن الذین کفروا من بنی اسرائیل علی لسان داود و عیسی ابن مریم ذلک بما عصوا وکانوا یعتدون کانوا لا یتناہون عن منکر
मुनकरिन फ़अलू। ईसा बिन मरियम और दाऊद अलैहिस्सलाम की जुबानी बनी इसराइल पर लानत की गई, और लानत की वजह क्या थी? कानू ला यतनाहून अन मुनकरिन फ़अलू, ये लोग नहीं अनिल मुनकर नहीं करते, आपस में एक दूसरे को बुराइयों से नहीं रोकते। तो जिस बुनियाद के ऊपर दावत और तबलीग का काम खड़ा है, यानी जिस बुनियाद का आप दावा करते हैं कि हम अम्र बिल मारूफ और नहीं अनिल मुनकर करते हैं, उस बुनियाद ही को आपने पूरा नहीं लिया, तो 6 नंबर पूरा दिन कहां से हो गया? उस पर मजीद ये कि मौलाना साद साहब हफिज़हुल्लाह फरमा रहे हैं कि जिसको 6 नंबर बयान करने नहीं आता है वही इस तरह की बातें करता है कि 6 नंबर मुकम्मल दीन नहीं है। वरना जो 6 नंबर जिनको बयान नहीं करने आते ना, वो ये कहते हैं कि 6 नंबर पूरा दीन नहीं है। हमारा जवाब ये है कि मौलाना साद साहब को तो 6 नंबर मुकम्मल अच्छे से बयान करने आता है। 1995 से 2024 तकरीबन 30 साल हो गए। इतना बड़ा अरसा तो काफी होता है कि 6 नंबर को तफसील से मुकम्मल बयान किया जा सके। तो कोई हमें एक बयान बता दे जिसमें मौलाना ने रोजा, ज़कात और हज के मसाइल तफसील से बयान किया हो। इसी तरह मौलाना का वो बयान भी बता दीजिए जिसमें मौलाना ने जनाइज, निकाह, रिदात, तलाक, लिआन के मसाइल को तफसील से बयान किया हो। या फिर वो बयान बता दीजिए जिसमें मौलाना ने बे सलम, बे सर्फ, रिबा, शिरकत और बुयू के दूसरे अबवाब को तफसील से बयान किया हो। या वो बयान ही बता दीजिए जिसमें मौलाना ने अज़ाही, ज़बाइह, दियात और हुदूद के तमाम मसाइल को तफसील से बयान किया हो। या इन 30 सालों में वो बयान बता दीजिए जिसमें मौलाना ने ऐमान, नुज़ूर, सियर और क़िताल के सारे मसाइल को तफसील से बयान किया हो। या फिर वो बयान बता दीजिए जिसमें मौलाना ने लिबास, अतईमा, अशरिबा, तिब और फराइज के सारे मसाइल तफसील से बयान किए हों। या फिर वो बयान ही बता दीजिए 30 साल के अंदर जिसमें मौलाना ने वसाया, हिबा, आरियत और इजारा के सारे मसाइल को तफसील से बयान किया हो। या फिर मौलाना का 30 साल के अंदर कोई एक ऐसा बयान बता दीजिए जिसमें मौलाना ने क़ज़ा, शहादत और शुफा के मसाइल को बड़ी ही तफसील से बयान किया हो। तो अगर 6 सिफात मुकम्मल दीन है जैसा कि मौलाना मुहतरम का दावा है और 30 साल से मौलाना बयान करते आ रहे हैं, तो क्या मौलाना ने मुफस्सलन इन सारे उन्वानात के ऊपर बयान किए और इस इजमाल की तफसील पेश की? हाँ, जब मसाइल बयान करने आते हैं तो ये जरूर कहते हैं कि पैंट पहन कर नमाज पढ़ेंगे तो नमाज नहीं होगी, कैमरे वाला मोबाइल जेब में होगा तो नमाज नहीं होगी, और जो मुफ्ती इसके जवाज का फतवा दे उसकी गुद्दी के ऊपर शैतान सवार है। क्या यही 6 नंबर के इजमाल की तफसील है? चलिए, मौलाना साद साहब के बयानात नहीं है तो मुफ्ती मुनीर अखुन साहब जो मौलाना साद साहब का दिफा कर रहे हैं और 6 नंबर के अंदर पूरे दीन इस्लाम के सारे अहकामात को मुजमर मान रहे हैं, तो उनके बयानात तो जरूर होंगे, उन्हीं को पेश कर दीजिए। अल्लाह ताला हम सबको दीन की सही समझ अता फरमाए और बिदआत और इल्हाद से पूरी उम्मत की हिफाजत फरमाए। हमारा मकसद सिर्फ इस्लाह करना है। ज़ालिका ज़िक्रा लिज़्ज़ाकिरीन, ये नसीहत है नसीहत मानने वालों के लिए। हाज़ा व सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम।